السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبدالعظیم، سیون ایچ نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ حلقہ اسمبلی خطب اللہ پور کے علاقے سری رام نگر ایم ایف فنکشن ہال میں تلگو دیشم پارٹی کی جانب سے افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر 125 ڈویژن ٹی ڈی پی لیڈر مرزا رشید بیگ، سید رشید، ٹی ڈی پی اسٹیٹ مائنورٹی لیڈر ساجد خان، ٹی ڈی پی اسٹیٹ لیڈر بی ہنومانت راؤ کے علاوہ دوسرے سینئر پارٹی لیڈرز بھی موجود تھے۔ آئیے دیکھتے ہیں بیورو چیف رحیم قادری کی یہ رپورٹ۔ رمضان ماسم ముస్లిం సోదరులు అందరూ ఎంతో భక్తి శ్రద్ధలతోటి అల్లా పైన నమ్మకం పెట్టుకొని సుమారుగా ఉదయం 6 గంటల నుండి సాయంత్రం 7 గంటల వరకు 14 గంటలు ఉపవాస దీక్షలు చేసి 7 గంటల తర్వాత రోజాను వదిలి ఉపవాస దీక్షను వదిలి ఆ విధంగా 7 రోజులు ఈ దేశం బాగుండాలి, ప్రజలు బాగుండాలి, అందరం ఐకమత్యంగా కలిసిమెలిసి ఉండాలనేటువంటి ఒక సౌభ వాతావరణంలో దేశం సుభిక్షంగా ఉండాలని ప్రార్థన చేస్తూ ఉంటారు. ఆజ్ హమారి తెలుగుదేశం పార్టీకి తెలంగాణకి లీడర్స్ ఆర్ ڈسٹرکٹ کے لیڈرس اور میونسپلٹی کے لیڈرس سب مل کے تلگو دیشم پارٹی کی طرف سے ہر سال کی جیسا آج ہم لوگ افطار پارٹی کا پروگرام کریں گے بول کے ہمارے خطب اللہ پور کے انچارج گرگوائے ہنمنت راؤ صاحب پوری اس کی ذمہ داری لے کے اور ہمارے پورے بھائیوں کو ہمت افزائی دے کے آپ لوگوں کے ساتھ میں ہوں اور ہر دم رہوں گا۔ آپ لوگ آگے بڑھیے، ہم آپ کے ساتھ ہیں بول کے مسلم مائنورٹی کے لیے آج 28واں روزہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر، 28واں روزہ گزرا اور آنے والے جو بھی روزے بچے ہوئے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ مالک کا، پروردگار کا بہت بہت احسان ہے، آنے والے بھی روزے ایسی گزریں گے اور میں تہ دل سے ہمارے بڑھ بھائی ہنمنت راؤ صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے مائنورٹیز کو جو آج افطار پارٹی کا پروگرام کا جو موقع دیے اور اس پروگرام میں ہمارے پیدر ریڈی صاحب اور ضلع پریزیڈنٹ اشوک صاحب اور ساجد خان صاحب اور تقریباً بھائی لوگ اس میں حصہ لیے اور خطب اللہ پور میں اپنے 126-125 ڈویژن کے مسلم بھائی جو بھی اس میں حصہ لیے ان سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ماہ رمضان میں ہمارے رمضان کے موقع پہ ہمارے بڑے لوگ تلگو دیشم پارٹی کے ہمارے انچارج صاحب بولے کہ ہم بھی افطار پارٹی لگائیں گے خطب اللہ پور میں، تو اس میں سے کون سا ڈویژن چوائس کرے، وہ تو 125 ڈویژن چوائس کرے، ہم ان کے شکر گزار ہیں۔ 125-126 کے بیچ میں کر رہے ہیں ہم آج، آج انشاءاللہ ہم لوگوں کو ہمارے مسلمان بھائی بہت ساتھ دیے، ان لوگوں کا شکر گزار ہوں میں، بلاتے آئے اور ایک بات ان لوگوں کو رمضان مبارک بات دیتا ہوں اور رمضان میں کتنے ہم لوگ اچھے کام کرے ہیں اور ان کو بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ افطار ہم ہر گھرے گھر پہ اور چوراہے پہ کرتے، پھر بھی ہمارے بلانے پر ان مسلمان جتنے بھی بھائی میرے آئے ان لوگ کو شکر ادا ہوں میں ان کا اور عدمن گزارش کرتا ہوں، پھر نیکسٹ ٹائم اس سے بڑا کریں گے۔ آپ لوگوں سے گزارش کرتے ہوئے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ سال سے افطار پارٹی کر رہے ہیں؟ پارٹی لگائی جب سے تو افطار پارٹی ہم لوگ کر رہے ہیں، ہر سال کرتے، یہ سال بھی 8-10 سال سے ہم لوگ افطار پارٹی کر چی، کہیں بھی ہو سکسیز ہو رہی، بھائی بول کے نہیں ہم تمہارے ساتھ ہے بول کے پبلک بول رہی اور آج ہمارے انچارج صاحب بھی ہے ہنمنت راؤ۔